شمر نے شب عاشور غازی عباس کے لیے پیغام بھیجوایا کہ وہ اکیلے آ کے ان سے ملیں۔ غازی عباس علمدار امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور عرض کرنے لگے کہ اے نواسائے رسول، شمر نے مجھے اکیلے بلایا ہے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، عباس اپنی تلوار دو۔ غازی عباس سے تلوار لی اور فرمایا، جاؤ عباس، وگرنہ کل دنیا کہے گی کہ ہم تو بات بھی کرنا چاہتے تھے لیکن رسول کے خاندان نے بات تک نہیں کی۔ عباس، جانے سے پہلے ایک بات یاد رکھنا، ہم یہاں لڑنے نہیں آئے، اگر شمر کی بات پہ جلال آئے تو میری اس بات کو یاد کر لینا۔ غازی عباس علمدار اپنی تلوار امام حسین کو دے کے عاشور کی رات فوج یزید کے پاس جاتے ہیں۔ شمر غازی عباس علمدار کو ایک تنہا جگہ لے کے یہ کہنے لگتا ہے، اے عباس، تیری شجاعت کے جوہر میں نے جنگ سفین میں دیکھے ہیں، تجھ سے بڑا بہادر اس عرب کی زمین میں کوئی نہیں۔ اے عباس، کیوں اپنی شجاعت اور جوانی کو حسین کے لیے قربان کر رہا ہے؟ یزید کا حکم تو صرف حسین کو شہید کرنے کے لیے ہے۔ عباس، اگر تم یزید کی فوج میں شامل ہو جاؤ تو میں تمہیں کسی ملک کی حکومت لے کے دوں گا، یزید سے کہہ کے اس فوج کا سالار بنا دوں گا۔ بس جیسے ہی اتنا کہا، جناب عباس نے شمر کو گریبان سے پکڑا اور کہنے لگے، اے بدبخت، کیا کہتا ہے؟ حسین اس دنیا کا بادشاہ ہے، جنت کا شہنشاہ ہے، تو اس زمین کے ٹکڑے پہ حکومت پہ ناز کرتا ہے۔ ارے حسین کے قدموں پہ قربان ہو کے تو دیکھ، تجھے زندگی کی حقیقت سمجھ میں آ جائے گی۔ خدا کی قسم، اگر میرے ایک ہاتھ پہ سورج اور دوسرے ہاتھ پہ چاند بھی رکھا جائے تب بھی میں حسین کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا اور اپنی زندگی حسین کے قدموں پہ قربان کر دوں گا۔ آج تیرا سر تیرے تن سے جدا ہوتا لیکن میرے آقا نے فرمایا ہے کہ عباس جنگ نہ کرنا، جا تیری زندگی حسین کے قدموں پہ قربان کر دی۔ یہ کہہ کے امام حسین کے قدموں پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ سلام ہو شہنشاہ وفا جناب عباس علمدار پر، سلام ہو ان کی وفا پر، ان کی وفا پر۔